समेत मुल्क भर में मूसलाधार बारिश का सिलसिला जारी है। नशेबी इलाकों में पानी इकट्ठा हो चुका है, जिसके बायस लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मुल्क भर में शदीद बारिशों का नया सिस्टम एक्टिव हो चुका है। इस पर बात करने के लिए इस्लामाबाद से हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा टीवी टुडे इजहार खान न्याजी। इजहार खान, बताइएगा इस्लामाबाद में मौसम कैसा है? जी, इस्लामाबाद में तो मौसम बहुत खुशगवार हो गया है और मुल्क भर में शदीद बारिशों का नया सिस्टम ऑन हो गया है। मौसम की खबर देने वालों के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में एक हफ्ता तक बारिश जारी रहने का इम्कान है। लाहौर समेत पंजाब में भी गरज चमक के साथ बादल खूब बरस गए हैं। नशेबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल है। इलाके जोड़ों का मंजर पेश करने लगे हैं। बलाई और वस्ती पंजाब, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर में मजीद बारिश की पेशन गोई है। जनूबी पंजाब में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश की तवक्को है, जबकि सुबह सिंध और बलूचिस्तान में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ये भी वाज़ेह कर रहा हूँ कि महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क के बेशतर इलाकों में 5 सितंबर को मौसम गर्म और खुश रहेगा। ताहम शुमाल मशरकी पंजाब और कश्मीर में गरज चमक के साथ बारिश का भी इम्कान है। 6 सितंबर को भी मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में गरज चमक के साथ बादल बरसेंगे। जी इजहार, बताइएगा हालिया बारिशों का सिलसिला कब तक जारी रहेगा? जी, ये जो हालिया बारिशों का सिलसिला है ये आने वाले 2-3 रोज तक जारी रहने का इम्कान है। 7 सितंबर को भी कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में मतला जुज़वी अबर आलूद रहने का इम्कान है। 8 सितंबर को बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है, जबकि 9 सितंबर को मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। ताहम बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में भी चंद मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। जी, बहुत शुक्रिया इजहार खान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। लाहौर समेत मुल्क भर में बारिशों का सिलसिला जारी है, जिसके बायस नशेबी इलाके ज़ेर आबाग हैं और महकमे मौसमियात का कहना है कि बारिशों का ये सिलसिला आइंदा 24 घंटे तक जारी रहेगा। लाहौर समेत गिरदो नवाब में भी गरज चमक के साथ बादल खूब बरसे हैं। नशेबी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल है, इलाके जोड़ों का मंजर पेश करने लगे हैं। इस पर मजीद बात करेंगे। अभी आपको बराह रास्त ले चलते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जानता हूं कि जो अवाम के उम्मीद है, एक्सपेक्टेशंस है, जो वो चाह रहे हैं, और उस पे हम कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे कि हम उन पे पूरे उतरे। साथ साथ हमें ये भी पता है कि जो मुआशी सूरत हाल है, ख़ास तौर पे हमें जो कोविड और लोकस का अब ये सिचुएशन आया है, फाइनेंशियल फ्रंट पे मुश्किलात का ज़रूर सामना है, और हम चाहेंगे कि हम अपने अवाम के साथ खड़े रहें। इस इशू में, इस मानसून में 2 इश्यूज हाईलाइट तो हो चुके हैं। एक तो रिलीफ है, रिहेबिलिटेशन है, रिकन्स्ट्रक्शन है, नेचुरल डिज़ास्टर है। दूसरा जो कराची में, पूरा पाकिस्तान में है, लेकिन कराची का जो फोकस इंफ्रास्ट्रक्चर में और इश्यूज़ में जो हम बेहतरी लेकर आ सकते हैं, जो हम काम कर सकते हैं, मैं समझता हूँ कि ये बहुत अच्छी बात है कि 2 साल बाद अब हमें एक नज़र आ रहा है कि शायद वफाकी हुकूमत कोई सीरियसनेस के साथ पाकिस्तान की सबसे बड़ा शहर में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उसके तरक्की में, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर में। जो वफाकी मंसूबे कुछ टाइम से उस पर कोई ज़्यादा पेशरफ काम नहीं हुआ था, अब इंशाअल्लाह ताला हम एक्सपेक्ट करते हैं कि उन पे होगा। कल आपके सामने चीफ मिनिस्टर सिंध साहब ने कराची के लिए जो हमारा 800 बिलियन रुपीस का प्लान है, उसने आपके सामने तफसील में बात किया था, और हम उम्मीद करते हैं कि कराची का जो नीड्स है, जो रिक्वायरमेंट्स है, वो हम सब जानते हैं कि जैसे कोई भी मेगा सिटी होगा उनका अपना एक्सेप्शनल नीड्स होते हैं। तो इवन दिस 800 बिलियन रुपीस, अगर सूबाई सिंध 800 बिलियन रुपीस खर्च कर रहा है और वफाकी हुकूमत हमें मैच करते हैं या डबल करते हैं, तो इंशाअल्लाह ताला कराची के अवाम के काफ़ी मसाइल जो है उनमें हम जो वी कैन शो सम इम्प्रूवमेंट, जो ना सिर्फ इस सूबा के लिए फ़ायदा मंद है, ना सिर्फ इस सूबा के अवाम के लिए फ़ायदा मंद है, मगर पूरा मुल्क की मईशत के लिए
ایک فائدہ مند اسٹیپ ہوگا. خاص طور پہ جو ورلڈ بینک کے ساتھ کراچی نیبرہڈ امپرومنٹ پروجیکٹس ہو گیا, سویپ کا منصوبہ ہو گیا, یہ جو اتنا فلیشی منصوبے شاید نہیں ہوں گے, لیکن آپ نے ڈرینیج کو, آپ کا سورج کو, آپ کے جو صفائی کا نظام ہے, ان میں جس طریقے سے یہ انشاءاللہ تعالی آہستہ آہستہ بہتری لے کر آئے گا, یہ ہمارا شہر کے لیے بہت ہی ضرورت ہے. Another point that I wanted to make کہ ہم بہت ہی شکر گزار ہے قائد حزب اختلاف شہباز شریف صاحب, جو ہمارے عوام کے مشکل وقت میں یہاں پہنچا, ساتھ دیا اور ایک سولیڈیرٹی کے پیغام چلا گیا ہے. اس سے جس کے میں نے ان پرسن بھی شکریہ کیا, آپ کے سامنے بھی شکریہ کرتا ہوں. چیف آف آرمی صاحب, چیف آف آرمی اسٹاف بھی کراچی پہنچا, یہ بھی بہت ایک اچھا پیغام گیا ہے, ایک بہت اچھا سولیڈیرٹی کا, کہ پورا ملک جو ہے اس وقت ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. اور انشاءاللہ تعالی کل تک جب عمران خان صاحب پہنچے گا, ہمارا پورا صوبہ کے عوام انتظار میں ہے کہ ان کے جو مشکلات ہیں, ان کے جو ایشوز ہیں, ہم کیسے اس میں کمی لے آ سکتے ہیں. جو ایک بہت ہی ایگریویٹنگ فیکٹر رہا ہے جس کو ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا اس پورے دوران, وہ ہے ہمارا الیکٹریسٹی کا ایشو, جس نے ان مشکلات میں ہمارے لیے بہت ہی اضافہ کیا تھا. بہت مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑا. ہیسکو ہو گیا, سیپکو ہو گیا, KESE ہو گیا. آپ جب یہ نیشنل ڈیزاسٹرز کے, ویسے تو ہم لوڈ شیڈنگ کے بارے میں, ان کے بلنگ کے بارے میں, ان کے طریقہ کار کے بارے میں مسلسل کمپلین کرتے ہیں, لیکن جب قدرتی آفات میں, نیشنل ڈیزاسٹرز میں وہ رسپانسونیس نہیں رہتا ہے, جب آپ کو لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو وہ پمپس جو پانی کو پمپنگ کر رہے ہیں, ان کو الیکٹریسٹی کی ضرورت ہوتا ہے. اس سے ہمارا ریلیف اور ریہیبلیٹیشن ایفرٹس میں بہت ہی نقصان پہنچتا ہے. میں اپیل کرتا ہوں وفاقی حکومت کو کہ ہیسپو کو, سیسکو کو اور KESE کے ساتھ ایک پراپر ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا سلسلہ کرنا پڑے گا, تاکہ ویسے میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا لوڈ شیڈنگ اور الیکٹریسٹی کے ایشوز کو حل ہونا چاہیے, لیکن مشکل وقت میں ان کی ضرورت ہوتا ہے. مسلسل ہمیں اس پرابلم کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو امید ہے کہ اس کے لیے کوئی حل نکلے گا. دوسرا, جو KESE کے لیے, کراچی کے لیے میں نے سنا ہے ریسنٹلی 2 روپیز کا اضافہ کیا گیا ہے. اب یہ بالکل اس وقت میں جب میرا شہر کے عوام اتنے مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں, دکانیں تباہ, گھر تباہ, فلڈنگ کا سپر مانسون کا مقابلہ کر رہے ہیں, آپ کا بجلی چل نہیں رہا, ہمیں مل نہیں رہا ہے, ہم جنریٹرز پہ ویسے ہی چل رہا ہے. کس بنیاد کے, کیا وجہ ہے کہ 2 روپیز کا اضافہ کیا جائے کراچی کے عوام کی بجلی کے لیے؟ اس پہ بھی ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ واپس لو. ہمیں اس وقت آپ کا امداد چاہیے, مدد چاہیے, ساتھ چاہیے. ہمارے عوام کو ریلیف کے ایکسپیکٹیشنز ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ جس طریقے سے 2010 میں, 2011 میں پورا پاکستان اکٹھا ہو گیا تھا ان کے مشکلات میں کمی لانے کے لیے, آج وہی ہمارا ایکسپیکٹیشنز ہے, اور امید ہے یہ فیصلہ واپس لیا جائے گا. اور عوام کو جو ریلیف کی ضرورت ہے وہ فور امیڈیٹلی ہمارا ریلیف کی ضرورت ہے. لانگ ٹرم ہمارا جو ریلیف, ریہیبلیٹیشن اور ریکنسٹرکشن کا منصوبہ ہے, اس میں ہمیں پاکستان کے عوام کے ساتھ چاہیے ہوگا, پاکستان پورا وفاق کا حکومت کے ساتھ چاہیے ہوگا, اور ان کا انٹرنیشنل اداروں کا بھی. اپنے کوشش بھی کر رہے ہیں, لیکن اس ڈیفیکلٹی کو, اس نیشنل ڈیزاسٹر کو جو 100 سال بعد ہمارے اوپر گزرا ہے, اس کا صحیح اور منصفانہ جو ہمیں نہ صرف ریلیف پہنچانا پڑے گا, آپ کو کمپنسیٹ کرنے پڑے گا. کراپس, اگر عمرکوٹ کا جو چلی کا ہمارا کراپ ہے, ان کو نقصان, پورا صوبہ میں جہاں جہاں یہ بہت ہی نقصان پہنچا ہے. میرپور خاص کا فوٹیج آپ سب نے دیکھا ہوگا,
اٹس اے ویری ڈیفیکلٹ سچویشن. ہم ذرائع معیشت پہ بہت ہی ریلائی کرتے ہیں, ہمارے عوام اپنا اس پہ بہت ریلائی کرتے ہیں, روزگار کے لیے بھی اور فصل کے لیے بھی اور معیشت کے لیے بھی. اور اس میں اگر وفاقی حکومت جہاں نقصان ہوا ہے ہمارے فارمرز کو ان کو ریلیف پہنچا سکتے ہیں تو وہ بہت ہی اچھا ہوگا. اس ملک پہ ہمارے اس وقت یہ بہت ہی ضرورت ہے, کیونکہ چھوٹے دکان ہیں جو چھوٹا کاروبار کرتے ہیں ان کا بھی نقصان کو ہم چاہتے ہیں کہ وہ کمپنسیٹ ہو, اور ہم وی آر لوکنگ ٹو دا فیڈرل گورنمنٹ ٹو ہیلپ اس آن دیز ٹو فرنٹس. ہمارا کوشش ہے کہ آج اور کل سے ہم کراچی کے کوئی متاثر علاقوں کا ذرا جائزہ لے کے پھر دوسرے جو میرے صوبے میں متاثر علاقے ہیں مجھے خود جانا پڑے گا اپنے عوام کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے. وہ تو سب obviously ایکسپیکٹڈ ہے. میں ہوپ کر رہا ہوں کہ میں آپ کا فوکس اور آپ کا اٹینشن جو ہے میڈیا کا اور نیشنل میڈیا کا ان متاثر علاقوں کی طرف بھی لے کے جا سکتا ہوں. ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم نے ان سب کے مدد کرنا ہے. آخر میں میں سولیڈیرٹی ایکسپریس کرنا چاہتا ہوں ان علاقوں سے جو آج بھی متاثر ہے, جو مشکلات کے سامنے کر رہے ہیں. جب ہم اپنا مشکل وقت سے گزر رہے تھے تو بلوچستان کے عوام بھی فلیش فلڈس کے اور بارشوں کا سامنا کر رہا تھا. آئی ایم شیور دے آر آلسو لوکنگ فار دا سپورٹ اینڈ ہیلپ آف دا پیپل آف پاکستان. جس طریقے سے مجھے وہ فوٹیج بہت ایک قیامت کی طرح وہ فوٹیج لگ رہا تھا جو سوات میں جس تیزی کے ساتھ بارش اور وہ سیلاب کا پانی جا رہا تھا, وہاں کے جو شہری ہیں وہاں جو رہتے ہیں ہم ان کے لیے بھی دعا گو ہے اور سولیڈیرٹی ایکسپریس کرتے ہیں ان کے حکومت کے ساتھ, ان کے عوام کے ساتھ کہ جو بھی ان کی ضرورت اس مشکل وقت میں ہے وہ بھی پورا ہونا چاہیے. کل میں گلگت بلتستان کا میرا ایک الیکشنز آ رہے, وہاں ایک کینڈیڈیٹ سے تعزیت کر رہا تھا فون پہ. وہاں سنا ہے بہت ہی نقصان ہوا ہے اور عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. ہم سب وفاقی حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ اس نیشنل ڈیزاسٹر میں وہ اپنا مدد اپنا ساتھ انشاءاللہ تعالی جہاں بھی پاکستان کے عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں وہ مدد کریں گے. تھینک یو. تو واقعی آپ کو امید ہے, آپ نے کہا کہ 2 سال کے بعد لگ رہا ہے کہ اب وفاق کراچی کے لیے خاص طور پہ سنجیدہ نظر آ رہا ہے. آپ کو کس طرح لگا کہ واقعی سنجیدہ ہے؟ اعلانات پہلے بھی ہوتے رہے, ایک تو یہ معاملات ہے. دوسرا, سندھ حکومت کو آپ لوگ کل وزیر اعلیٰ صاحب نے کلیئرلی یہاں پہ کہا کہ اب تک ان سے کسی قسم کی کوئی مشاورت منصوبوں کے حوالے سے جو پروجیکٹس وفاق لانا چاہ رہا ہے اور کل شاید وزیر اعلیٰ کچھ منصوبوں کا اعلان بھی کریں, تو یہ کس طرح ممکن ہے, کس طرح بہتر آپ کو سمجھتے ہیں کہ موجودہ جو صوبائی حکومت ہے یہاں کی کسی سے مشاورت نہیں کی تھی, اس کو آپ کس نظر سے دیکھیں گے؟ اور تیسرا سوال یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب سے بھی شاید شہباز شریف نے آپ کی بات کروائی, آصف زرداری صاحب سے بات کروائی, تو کیا آپ کس طرح کا کوئی اسٹیپ لینے جا رہے ہیں؟ پولیٹیکلی لوگ انتظار میں ہیں, لوگ مشکلات کا شکار ہیں, مہنگائی بڑھ گئی ہے. کووڈ اور لوکس کا اب یہ سچویشن آیا ہے, فائنینشیل فرنٹ پہ مشکلات کا ضرور سامنا ہے. ہم اس وقت بہت ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. آئی ایم ویری کنسرنڈ اباؤٹ دا پیپل آف مائی پروونس. جو میں نے کہا یہ ریلیف ریکنسٹرکشن ریہیبلیٹیشن کا منصوبہ ہے, اس کے لیے بھی
ہمیں ایک میسیو لیول پہ سپورٹ چاہیے ہوگا. سندھ حکومت تو اپنی پورا کوشش اپنے بجٹ سے کر رہے ہیں. امید ہے کہ وفاقی حکومت ہر ڈسٹرکٹ کے لیے ہمارے ساتھ دیں گے جہاں ہمارے عوام مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. اور خان صاحب خود کہتا ہے کہ جہاں تک فنڈ ریزنگ ہے اور فنڈ ڈونیشنز ہے اور چیریٹی کے کام ہیں وہ پاکستان میں سب سے آگے ہیں اس میں. اب ہم یہ بھی امید کرتے ہیں کہ وہ ہمارے لیے فنڈ ریزنگ بھی کریں گے. بہت سا نقصان ہو چکا ہے. ہم نے نہ صرف عوام کا فصل کو نقصان کا دیکھنا ہے, نہ صرف وہ چھوٹا کاروبار, چھوٹا دکاندار جس کا پورا معاشی صورتحال مشکل میں ہے, لوگوں کے گھر تباہ ہو چکے ہیں. تو جہاں خان صاحب نے 10 کروڑ گھروں کا وعدہ کیا ہے, ان میں سے اگر ہم پرائیورٹی کر سکتے ہیں اور پرائیورٹی دلوا سکتے ہیں ان لوگوں کو جو اس پورا صوبہ میں اور ملک کے مختلف علاقوں میں ان کے گھر کو نقصان ہوا ہے سیلاب سے, تو یہ بہت اچھا قدم ہوگا. کچھ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ہم اتنا ہی ان کے ساتھ تھے جو 2010 اور 11 میں ہم موبلائز ہوئے ہیں. تو اس لیے ہم امید کر رہے ہیں کہ وہ ہو. فائنینشیل ایڈمنسٹریٹو وہ تو رسپانسبلٹیز خاص طور پہ قدرتی آفات میں وفاقی حکومتیں کی ہوتی ہے, اور دنیا بھر میں آپ دیکھیں چاہے وہ فلوریڈا میں جو سیلاب کا اور بارش کا سلسلہ اس مانسون میں 2 ایشوز ہائی لائٹ حال ہے. خاص طور پہ ہمیں جو کووڈ اور لوکس کا اب یہ سچویشن آیا ہے, فائنینشیل فرنٹ پہ اور مشکلات کا ضرور سامنا ہے, اور ہم چاہیں گے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہیں. اس ایشو میں اس مانسون میں 2 ایشوز ہائی لائٹ حال ہے. خاص طور پہ ہمیں جو کووڈ اور عوام کے لیے وہ اپنی جگہ, لیکن اگر ساتھ ساتھ جیسے پی ٹی آئی کے نمائندے اور ان کی حکومت کہہ رہے ہیں کہ وہ ہمارے کیپٹل کے لیے, سندھ کی کیپٹل کے لیے ایک تاریخی بجٹ, ایک تاریخی پیکج لے کر آ رہے ہیں, اور اگر وہ چیف منسٹر صاحب کا اور حکومت سندھ کا جو منصوبہ ہے کہ 800 بلین روپیز کراچی پہ خرچ ہوگا, آپ ذرا سوچیں کہ اگر اس کے ساتھ وفاقی حکومت بھی ہمارا پیسہ کو میچ کر دیتے, ڈبل کر دیتے, تو کیا انقلاب ہم لے آ سکتے ہیں کراچی میں جو پورا صوبہ کے لیے فائدہ مند ہوگا, پورا ملک کے لیے فائدہ مند ہوگا. لیکن جو امیڈیٹ ہمیں ضروریات ہے, I need to reiterate, these are longer term things. Immediate we need relief. Immediate we need for جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کے لیے ریلیف, اس پہ ہم کوشش کر رہے ہیں اور امید ہے وہ بھی ساتھ دیں گے. ہمارا ایک دوسرا فنڈنگ سورس ہے جو اب ہم مطالبہ کریں گے. I can't afford to wait anymore. My people need it. It is their resource. It is their money. It is میں اس مانسون میں 2 ایشوز ہائی لائٹ حال ہے. خاص طور پہ ہمیں جو پیسہ ہمارا پھنسا ہوا ہے عدالتوں میں, اور ہم بہت پیشنس سے انتظار کر رہے ہیں. اب ہم نے کووڈ کا سلسلہ, کووڈ کا ایک پیک سے گزرا ہے, اور ابھی بھی جبکہ ہم نے تھوڑا سا ریسٹرکشنز تو کم کیا ہے, کووڈ ابھی تک جاری ہے. ہم نے اپنے عوام کے صحت زندگی کا تحفظ کرنا ہے. جو لوکس کا حملہ تھا وہ ایک تو جو نقصان ہوا وہ سو ہوا, شکر الحمدللہ. جو اس کا ایک ویو آنا تھا اس سے ہم بچا, لیکن ابھی تک ہم ان کے جو ایگز ہے, ان کا جو بچے, اس کا خطرہ کا اندازہ ہے. یہ جو سپر مانسون آیا ہے اس کا تو نتیجہ آپ کے سامنے ہے. لیکن اس وقت اگر میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا جو ریور انڈس ہے وہ میڈیم فلڈز میں ہے, اور جو اگر خدا نخواستہ جس طریقے سے آج میں دیکھ رہا تھا لاہور میں بھی بہت ہی وہ
बारिश हो रहा है तो और अब वो फुटेजेस स्वात के गिलगित के जो अफगानिस्तान में बारिश हुआ है, जब ये हमारा इंडस में आ जाता है, मैं आई एम वरीड कि हमें एक और फ्लड का सामना नहीं करना पड़े. तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट राइट नाउ. वी डोंट हैव टाइम टू वेस्ट, वी डोंट हैव द फाइनेंसेस. हम इसको फास्ट ट्रैक पे, स्पीड ट्रैक पे, जुडिशल फॉरम्स भी परस्यू करेंगे. कॉन्स्टिट्यूशनली, आईनी, ये सब सिंध हुकूमत का पैसा है. आइडियली एंड एब्सोल्युटली उनको ही खर्च करना पड़ा, इस्तेमाल करना चाहिए. मैं जुडिशरी के साथ इस एफर्ट में साथ देने को तैयार हूँ या कोशिश करने को तैयार हूँ कि जिस तरीके से हम ऑडिट हर रुपये का करें, हम आपको कमेटी हो जो ऑब्जर्व करे कि ये तो फाइनेंशियली ये सही जा रहा है, लेकिन ये हक है मेरे अवाम का, ये हक है कराची के अवाम का, सबसे पहले हक है मलीर के अवाम का. उनका पैसा हमें निकाल के उन पे खर्च करना पड़ेगा, वरना जो नुकसान अल्लाह ताला सिर्फ उतना ही इम्तहान देता है जो हम बर्दाश्त कर सकते हैं. लेकिन 2020 में जिसमें हमें मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, वी डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन. तो उस पर भी हम उम्मीद कर रहे हैं. अच्छा रहा उन्होंने. मैं अब्दुल जब्बार नासिर अर्ज कर रहा हूँ दुनिया अखबार से. अस्सलाम. जैसे आपने फरमाया कि इस मतलब सुपर मून था, बहुत खौफनाक सर, ये भी हकीकत है कि इस मून ने कराची में पोस्ट को से लेकर पापोश तक सबको एक कर दिया. लेकिन मेरा सवाल ये है कि जैसे आपने बयान फरमाया कि गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, पूरा पाकिस्तान इस बारिश की तबाहियों के शिकार है, उन सबको नजरअंदाज करके आखिर सिर्फ कराची पर मकसद है या कोई और सियासी मकसद? सर, मैं इसको कोई नेगेटिव लाइट में नहीं दिखाना चाह रहा हूँ. मुझे उम्मीद है कि जो तनकीद अपनी जगह वो हो, वो हमारे साथ जो ख़ास एक मोहब्बत है वो भी जारी रहे, लेकिन जो अवाम मुश्किलात का सामना कर रहे हैं उसका हम सब पे जिम्मेदारी है कि वो हम पूरे पाकिस्तान तक पहुँचाए. शायद कुछ लोग इसका फ़ायदा उठाते हुए कुछ गलत काम करना चाह रहे थे. मैं समझता हूं कि just the scope, the impact and the potential damage not only of this natural disaster but the potential natural disasters to come does not leave space for us to play these sorts of games. लेकिन आपने ये सवाल उठाया है उससे मेरे ज़मीन. I really want to mention two things जो मेरे नज़र से गुजरा है, हम इस पे देख रहे हैं और एनालिसिस कर रहे हैं. दो फैक्ट्स आई फील कि सोशल मीडिया पे और इन जनरल एक कोशिश है कि जो सेक्टेरियन इश्यूज है उनको एग्जैस्परेट किया जाए और जो एथनिक इश्यूज है उसको एग्जैस्परेट किया जाए. मैं एक तो अपनी जमात से, पूरा पाकिस्तान के अवाम से कहूँगा कि इस फसाद में, इस कंस्पिरेसी पे आप इस्तेमाल ना हो, और हम इसको इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं कि क्या हो रहा है. मैंने डॉन में शायद कल या परसों पढ़ा भी था किस तरीके से सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे ट्विटर है और फेसबुक है और ऐसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं, इन्होंने कुछ अकाउंट्स को डिसमेंटल किए हैं जो हुकूमत के ख़िलाफ़ बात करते थे और जो हुकूमत को तनकीद के निशाना बनाते थे. उनको ब्लास्फेमी और दूसरे इश्यूज पे टारगेट किया जा रहा है और मुल्क भर में इस इशू को, हम दोनों इश्यूज को बहुत क्लोजली देख रहे हैं. हम समझते हैं कि ये नेशनल डिज़ास्टर है. चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो आया था उसने भी कहा है कि किसी भी शहर, एनी सिटी could not withstand such a natural calamity. अब इस बात का पूरा मुल्क को समझाना रहता है कि ये सिर्फ इस सिटी में नहीं, काफ़ी सिटीज़ में ये कैलामिटी का सामना कर रहे हैं और हम सब उनके साथ भी ज़रूर हैं. पहली बात ये कि आप जब भी फंड मांगते हैं
हम किसी हुकूमत को क्यों दे, ताना उनका मैं नहीं दोहराऊंगा, तो आपको पता है क्या ताना दे, क्योंकि मैं उनकी जबान नहीं बोलती। दूसरी बात ये कि आपसे शहबाज शरीफ जो मुस्लिम लीग नून राब्ते हुए हमें ये खबर दी कि क्या उन्होंने ये कोई इशारा किनारा या दिया है कि क्या नवाज शरीफ वापस वतन आ रहे हैं, आपके साथ मिलकर अपोजिशन की तहरीक में जदोजहद करने के लिए तैयार हैं। और दूसरा सवाल ये वो भी आप हमको दे जाएंगे, कराची का एडमिन स्पीकर कौन होगा? जहाँ तक आई थिंक दैट दिस पॉइंट दैट इज मेड, जो सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए मेरा उनके लोग हमारे ऊपर तंज करके कहते हैं कि सिंध को हम पैसा नहीं देंगे। इनको समझना चाहिए कि बाप का पैसा नहीं है, ये सिंध का अवाम का पैसा है। सिंध के अवाम के पैसे से उनका हुकूमत चलता है, उनका वफाक चलता है। और जब भी हम मुश्किलात में, जब भी हम कुदरती आफात का सामना कर रहे हो, चाहे वो कोविड का ग्लोबल पैंडेमिक है जिसको हमने 100 साल बाद इतना बड़ा इशू नहीं देखा, चाहे वो हमारा तारीखी लोकस का हमला हो, चाहे वो हमारा सुपर मानसून्स हो, ये बयान मुसलसल वफाकी हुकूमत और वफाकी वज़रा से आएगा कि हम सिंध को पैसा नहीं देंगे। ये इससे वफाक का जो नुकसान होता है, इन कठपुतलियों को अंदाज़ा ही नहीं है। इनको इस किस्म की अब बयानबाजी फौरन बंद करना चाहिए। बट मैं उम्मीद करता हूँ, इसलिए ये जो तंज है वो तो होता रहता है, लेकिन उनकी तरफ से खुद ऐलानात आ रहे हैं कि वो खुद खर्च करेंगे इस सूबे के अवाम पे। तो उस एस्पेक्ट को मैं वेलकम करता हूँ कि लेकिन जिस तरीके से ये तंज करते हैं, वो समझते हैं कि वो बड़े उस्ताद है और इस प्रोपेगेंडा से हमें कोई हम जज्बाती होंगे नहीं, लेकिन ये इनका पैसा ही नहीं है। और ये ना सिर्फ हमारे अवाम के अपने पैसे उन पे इन कुदरती आफात पे खर्च करने को तैयार नहीं होते, वो जब भी ऐसे कुदरती आफात आते हैं वो साथ ये भी कहते हैं कि आप अपना हिस्सा से काट के हमें इस्लामाबाद में खर्च करने दे। तो आप अपना हेल्थ को काट के, आपका एजुकेशन सेक्टर को काट के, आपका लोकल बॉडीज का ड्रेनेज, सूरेज, गार्बेज का जो सिलसिला उससे काट के हम इनको खिलाएं। जब मेरे अवाम सैलाब से मुतासिर है, जब मेरे किसान लोकस और सैलाब के मुतासिर है, मेरे पूरा मुल्क भर के अवाम, पाकिस्तान की तारीख में इतना मुश्किल में इस मानसून में 2 इश्यूज हाईलाइट हाल है। ख़ास तौर पे हमें जो कोविड और लोकस का अब ये सिचुएशन आया है, फाइनेंशियल फ्रंट पे मुश्किलात का ज़रूर सामना है। और हम चाहेंगे कि हम अपने ये नहीं देख सकते हैं कि किसी सूबा ने मुराद अली शाह को चीफ मिनिस्टर बनाया, दूसरा सूबा ने बुज़दार को चीफ मिनिस्टर बनाया, तो आप सिर्फ बुज़दार के सूबे को देंगे। आपने पूरा मुल्क का, पूरा पाकिस्तान के अवाम के साथ देना है। जहाँ तक आपने हमारा अपोजिशन लीडर से जो मुलाकात था वो बहुत अच्छा गुजरा। और कल जो रहबर कमेटी है वो भी मिले, and they have even decided कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ये ऑनर होगा कि हम इस APC को होस्ट करें। तो इंशाअल्लाह ताला उस फोरम पे जिस तरीके से हम एक नया अपडेटेड हमारा चार्टर डेमोक्रेसी पे बात करना चाह रहे हैं, जैसे हम आज के जो मुआशी सूरत हाल है, तारीखी मुश्किलात है, अवाम के मसाइल है, उस पे एक 1 पेज पे आना चाह रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म होगा जहाँ ये सारे इश्यूज डिस्कस किए जाएंगे। कराची के जो एडमिनिस्ट्रेटर है, अब ये तो obviously they've all been busy in these floods and draining the water, इंशाल्लाह जल्द ही ये ऐलान करेंगे। लेकिन कराची का जो एडमिनिस्ट्रेटर है, सिंध का कैपिटल का जो एडमिनिस्ट्रेटर है, हर 2 साल हो गए हैं। लाहौर का
جو پنجاب کا جو لوکل باڈی نظام ہے جیسے عمران خان آیا انہوں نے ختم کر دیا. پختونخوا میں جو لوکل باڈی نظام ہے جیسے ہی عمران خان کے یہ وفاق میں حکومت آیا انہوں نے ختم کر دیا. بلوچستان میں جو لوکل باڈی نظام ہے وہ نہیں چل رہا تھا. صرف پاکستان پیپلز پارٹی میں اتنے برداشت ہے کہ آپ اپنا کیپٹل سٹی کو اپنے مخالف کے حوالے کریں کہ آپ کا مینڈیٹ ہے, اس شہر کے عوام نے آپ کو منتخب کیا ہے, ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. لیکن جہاں تک ایڈمنسٹریٹر کی بات ہے یہ سندھ حکومت کا فیصلہ ہے اور سندھ حکومت یہ فیصلہ جیسے ان کو اعلان کرنا چاہتے ہیں وہ ویسے اعلان کریں گے. میں نے ریزلٹس لینا ہے چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب سے, تو چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب کو اور اس کی حکومت کے پاس اختیار ہے اب کہ وہ اب ایسا اچھا انڈیویجول لے کر آئے جو کہ جس سے مراد علی شاہ صاحب ریزلٹس بھی لے سکے اور مجھے یہ یقین ہو کہ یہ ساتھ مل کے ڈیلیور کر سکے اس شہر کے عوام کے لیے. کچھ میں نے تو حساب ان سے لینا ہے تو ان پہ ہم یہ چھوڑتے ہیں کہ نواز شریف صاحب اگر انشاءاللہ جیسے ہی نواز شریف صاحب کا صحت اور علاج کا سلسلہ ختم ہوتا ہے ہم امید کرتے ہیں کہ وہ واپس تھینک یو سر. اب یہ سچویشن آیا ہے فائنینشیل فرنٹ پہ مشکلات کا ضرور سامنا ہے اور ہم چاہیں گے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہیں. اس ایشو میں اس مانسون میں 2 ایشوز ہائی لائٹ حال ہے, خاص طور پہ عوام اس مشکل کا سامنا کر رہے ہیں اور ان کا ہم مدد کر رہے ہیں. جیسے آپ کہہ رہے ہو نہ صرف ہمارا کیپٹل سٹی میں مگر صوبہ بھر میں ایسے جگہیں ہیں جہاں عوام بہت ہی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. یہاں ہمارا فائنینشیل اینڈ انفراسٹرکچر پوزیشن جو کراچی میں ہے برا ہے, لیکن جو مشکلات میرے وہ دوسرے ڈسٹرکٹس میں ان کو سامنا کرنا پڑ رہا ہے بہت ہی زیادہ ہے. غربت وہاں بہت ہی زیادہ ہے اور ان کا جو انکم ہے, ان کا جو ایونیو ہے جنریٹ کرنے کے لیے, اپنے آپ کو کھلانے کے لیے جو ان کے فصل ہے وہ بھی اس وقت تباہ ہو چکا ہے. تو اس لیے میں امید کرتا ہوں کہ جیسے پیپلز پارٹی کی وفاقی حکومت نے وطن کارڈ, پاکستان کارڈ کا سلسلہ کیا تھا, ایسے نہ صرف ہمارا کیپٹل کے ڈسٹرکٹس میں, صوبہ میں ہر ڈسٹرکٹ میں, اور جہاں چاہے وہ سوات میں متاثر ہو یا گلگت میں متاثرین ہو, ان سب کو یہ سپورٹ کی ضرورت ہے اس وقت. اور انشاءاللہ تعالیٰ کل آ کے ہی وزیر اعظم صاحب یہ اعلان کرے گا. ناصر صاحب کس میں امید کرتا ہوں کہ وزیر اعظم صاحب کے آنے سے پہلے وہ ایکسپرٹس اس کو بریف کرے گا, سمجھائے گا کہ کس طریقے سے یہ 100 سال بعد یہ مانسون کا سامنا کرنا پڑا. اور جیسے چیف عوامی سٹاف صاحب نے کل کہا کہ کوئی بھی شہر اس ملک میں اس قسم کا قدرتی آفات کا سامنا مشکل سے کرتا, تو مجھے امید ہے جب عمران خان صاحب پہنچتا ہے اگر اس کا یہ رائے بھی تھا وہ رائے نہیں رہے گا.
ऐसे बयानात नहीं देखा है चीफ जस्टिस साहब से. I don't really necessarily want to comment on something in detail that I am not fully educated about. जहाँ तक सूबे और वफाक के दरमियान जो इश्यूज है जुडिशरी नहीं लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनली जो है हमारे फोरम्स मौजूद है जहाँ ये इश्यूज हल होने चाहिए. लेकिन जो भी इश्यूज होंगे, अगर मेरा इशू है NFC अवार्ड पे उनके साथ, अगर मेरा इशू है, बहुत से इश्यूज होंगे, कुदरती आफात में आप इश्यूज तो भूल जाते हैं ना. उस वक्त हम सब पाकिस्तानी हैं, उस वक्त हमारे पाकिस्तान के अवाम मुश्किलात के सामना कर रहे हैं, डिफिकल्टीज एक जगह, मसले एक जगह, सियासी झगड़े लड़ाई एक जगह, और कुदरती आफात में हमें सब मिलकर काम करना पड़ेगा. तो उम्मीद है कि जो चीफ जस्टिस का बयान है वो इसी उसका इंटेंशन यही होगा. और जैसे हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, चीफ जस्टिस साहब और अदालत जो है वो जो सिंध के अवाम की पैसा है वो उसको, जैसे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने कहा, वो अगर सिंध के अवाम पे खर्च हो, कराची के जो हमारा कैपिटल सिटी है वहाँ खर्च हो, तो फिर वो हमारा अवाम के एक बहुत ही बड़ा मसला का हल उसमें ही होगा. और जहाँ तक हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, हमारा NFC शहर का उन चीज़ों पर कॉन्स्टिट्यूशनल रूलिंग्स भी वहाँ से आएंगे. लेकिन मैं एक और बार आपके सामने रिएटरेट करना चाह रहा हूँ, नेशनल डिज़ास्टर है. 100 साल बाद ना सिर्फ ये पूरा मानसून का सिलसिला, अगर वो जो एक दिन 2-3 दिन में वो जो तेज़ी के साथ ये नेचुरल डिज़ास्टर हम सब पे गुजरा, उसमें हमें आपस के जो पार्टिजानशिप है, जो ये पाकिस्तान की तारीख है. आपको याद होगा जनरल मुशर्रफ के वक्त जब सिलसिला आया था, क्या उस वक्त कोई एतराज़ कर रहा था कि कौन है डिक्टेटर और कौन है जमहूरी पसंद? नहीं, हम सब एक होके उनके लिए मदद करना चाह रहा था. जब 2010 का फ्लड्स थे और 2011 की बारिश के नतीजे में फ्लड्स थे, उस वक्त हमारा सियासी इख्तलाफात एक जगह, थोड़ा सा सारे सूबाई हुकूमत ने कंट्रीब्यूट किया और लायन शेयर जो है वफाकी हुकूमत ने कंट्रीब्यूट करके सारे सूबे के अवाम को मदद किया. तो ये जो पार्टिजानशिप है, सियासी डिफरेंसेस है, वो रहे सो रहे. कुदरती आफात में, नेचुरल डिजास्टर्स में सियासी बयानबाजी और पॉइंट स्कोरिंग नहीं होना चाहिए. रिलीफ के लिए आप देख रहे होंगे दिन रात ये सब काम कर रहे हैं. और इमीडिएट जो इस वक्त का इमीडिएट इशू है, हमें जहाँ अफेक्टेड एरियाज हैं, जहाँ पानी मौजूद है, वहाँ उनको उसको निकालने के लिए देन वी नीड अ लॉन्ग टर्म. जैसे मैंने शुरू इंट्रोडक्शन में कहा कि ऑन 3 आवर्स हमारा रिलीफ, रिहेबिलिटेशन और रिकन्स्ट्रक्शन का जो प्लान है वो हमारा लॉन्ग टर्म फोकस होगा. सिंध हुकूमत का कुछ अभी से जो मंसूबे हैं, मसलन अगर आपका फैमिली में आपका ब्रेड अर्नर जो है वो खुदा ना खास्ता फौत हो चुका हो, ये फ्लड्स की वजह से या कोविड की वजह से, तो सिंध हुकूमत आपको पैसा और फैसिलिटी देगा ताकि वो ख़ानदान जिसका सिंगल ब्रेड अर्नर है जो फौत हो चुका है उसको हम पैसा पहुंचाए, उसको हम रिलीफ पहुंचाए. कुछ हमारे सीड्स की सब्सिडीज़ है, फर्टिलाइजर्स की सब्सिडी है, आई एम फॉरगेटिंग द अदर वन. तो कुछ इस तरीके से हम सपोर्ट ज़रूर करना चाह रहे हैं. लेकिन जो हमारा रिक्वायरमेंट है, जो हमारा अवाम का रिक्वायरमेंट है, उसका फिस्कल स्पेस हम नहीं पूरा कर सकेंगे अकेला.
جہاں ہم کراچی کے لیے ورلڈ بینک سے اور دوسرے اداروں سے ہم نے کچھ لونز لیے ہیں انفراسٹرکچر امپروومنٹس کے لیے. آئی ایم ناٹ شیور ویدر ہم اس قسم کا فائنینسنگ باہر سے میرپور خاص کے لیے یا عمرپور کے لیے بندوبست کر سکیں گے. ہمیں اپنا پورا ایفرٹ کرنا پڑے گا, وہاں بھی ریکویسٹ کریں گے, لیکن وفاقی حکومت جیسے 2010 میں 2011 میں صف اول کا کردار ان کا تھا. آج بھی ہم امید کر رہے ہیں کہ ہمارا جو 3 Rs کا اسٹریٹجی ہے, ریلیف, ریکنسٹرکشن اور ریہیبلیٹیشن کے لیے سندھ حکومت کے ساتھ ساتھ ڈونرز کے ساتھ ساتھ وفاقی حکومت صف اول کا کردار ادا کرے گا. بہت سے کراچی کے علاقے متاثر تھے اس مانسونز میں, پورا صوبہ میں ہوا, لیکن جیسے آپ نے کہا ہے ڈیفنس کو جو جس طریقے سے ایک تو ان کا آئی تھنک ایکسپیکٹیشنز عوام کے زیادہ تھا کہ وہاں اس طریقے سے نہیں ہوتا, اندازہ بھی نہیں کہ جتنا یہ تھا وہ بھی پیپل ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ کوانٹم کیسا تھا. اور جی بالکل ڈیفنس کے عوام بھی مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. یہ چیف منسٹر صاحب نے نہ صرف ان علاقے میں جہاں اس کا ایڈمنسٹریٹو اور لیگل رسپانسبلٹی تھا, DHA میں بھی جو بھی ہم سے ہو سکا پمپس کے لحاظ سے, ڈی واٹرنگ کے لحاظ سے, وہ ساتھ مل کے کام کرنے کی کوشش کر رہے تھے. جہاں تک ریلیف ہے وہ میں امید کرتا ہوں کہ DHA اور CBC جہاں وہ دیتے ہیں اپنا ٹیکسز ایٹسٹرا, وہ وہاں پورا اگر ان کے ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتر سکتے ہیں تو پھر ہم اپنا پرائیورٹی جو حال ہے, خاص طور پہ ہمیں جو کووڈ اور لوکس کا اب یہ سچویشن آیا ہے, فائنینشیل فرنٹ پہ مشکلات کا ضرور سامنا ہے کہ اس وقت لوگ ناراض ہے, جذباتی ہے, چاہے چلے اس کا اگر DHA کا قصور نہ بھی ہو لیٹ سے, پھر بھی ہمیں برداشت دکھانا چاہیے, ہمیں حوصلہ دکھانا چاہیے. عوام اپنا ناراضگی, اپنا دکھ کا اظہار اگر کرنا چاہے, اس کا جواب آپ FIR میں نہیں, مدد کرنے میں اور ان کا مسائل کا حل نکالنے میں ہم کریں گے. یہ بہت اٹس ویری انفارچونیٹ کہ یہ پریسیڈنس, یہ طریقہ کار اب بن چکا ہے کہ آپ پہلے گلٹی ہو جاتے ہو, پھر اپنے آپ کو انسنٹ اسٹیبلش کرنا پڑتا. کووڈ اور لوکس کا اب یہ سچویشن آیا ہے, فائنینشیل فرنٹ پہ مشکلات کا ضرور سامنا ہے, اور ہم چاہیں گے کہ ہم اپنے عوام کے ساتھ کھڑے رہیں. اس ایشو میں, اس مانسون میں 2 ایشوز ہائی لائٹ شریف صاحب کے ایڈوائزرز اور اسپیشل اسسٹنٹ کے لیے رکھا تھا. وہ یہ تھا کہ الزام پہلے لگتا تھا, پھر ٹرائل شروع ہو جاتا تھا, JIT میں بہت سے ادارے بٹھائے جاتے تھے, وہ اپنا انویسٹیگیشن کرتے تھے, ساتھ ساتھ آپ لوکس کا اب یہ سچویشن آیا ہے, فائنینشیل فرنٹ پہ مشکلات کا ضرور سامنا ہے, اور ہم چاہیں گے کہ ہم اپنے میں یہ قانون میں ایک پریسیڈنٹ رکھ لیا ہے. نہ ابھی